बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छठी जमात के बच्चे अपनी उर्दू बुक निकालेंगे। पेज नंबर है 81। आज हम नज़म पढ़ेंगे जिसका उन्वान है बर्फ़बारी। क्या है? बर्फ़बारी। ये रसा जावदानी की नज़म है। पहले हम पढ़ेंगे फिर आपको मैं समझाऊंगी। 2 दिन से जारी है बर्फ़बारी, शान बारी करदगारी। वादी हमारी चांद की सारी, कंसर के बन में मेरे वतन में है बर्फ़बारी। 2 दिन से जारी। कोहो बयाबां हमवार मैदान, सहन गुलस्तान बन और पेरिस्तान। मस्तूर यकसर मामूर यकसर, एक नूर यकसर काफूर यकसर। कोहो बयाबां हमवार मैदान, शामो सहर गुम शमसो कमर गुम। सब खुशक व तर गुम, दीवार व दर गुम। दीवार व दर गुम, हर एक बशर गुम सर्दी के डर से। निकले न घर से दिन रात भर से। शामो सहर गुम शमसो कमर गुम। मजदूर बेकस है सख्त बेबस, होती नहीं बस बस हो तो जाए, जाकर कमाए खाए खिलाए। मजदूर बेकस है सख्त बेबस, कम सिन ये लड़के उठते हैं तड़के। लड़के जगड़ के हर एक बोले, फेंको रे गोले हो जादू बयान। फेंको रे गोले जादू बयानी, शीरी जबानी मेरी रवानी। रुकती नहीं है थमते हैं दरिया, जमता है पानी मेरी रवानी रुकती नहीं है। ये है रसा जावदानी की नज़म। ये बर्फ़बारी के मुतल्लिक़ है। मतलब जब बर्फ़बारी होती है तो क्या हो जाता है, बच्चे हम जैसे अंदर बंद हो जाते हैं। जैसे हमें किसी ने मतलब बाहर से बंद किया होता है, दरवाज़ा बंद किया होगा कमरे में, तो हम उसी तरह कमरे में बंद हो जाते हैं। और जो बाहर की दुनिया होती है, हमारे खेत खलियान या मैदान होते हैं, तो वो सब बर्फ़ की चादर से ढके हुए होते हैं। बच्चे जब निकलते हैं वो एक दूसरे पर बर्फ़ के गोले फेंकते हैं, लेकिन ये जो ये मज़दूर होते हैं वो बेचारे परेशान हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं परेशान? उनको कोई काम का दिन नहीं मिलता है, काम नहीं मिलता है उस बर्फ़ में, तो वो भी बंद हो जाते हैं। ये रसा जावदानी की नज़म में ये बोलते हैं कि 2 दिन से जारी है बर्फ़बारी, ये शान बारी ये करदगारी। वादी हमारी चांद की सारी, कंसर के बन में मेरे वतन में है बर्फ़बारी। 2 दिन से जारी। 2 दिन से जारी है मेरे वतन में बर्फ़बारी। ये शान बारी है, ये भी खुदा की शान है। ये बर्फ़ का गिरना जो है ये भी खुदा की शान ही है। ये करदगारी, ये खुदाबंदी है। वादी हमारी चांद की सारी, ये जो हमारी वादी है ये लगती है चांद जैसी। कंसर के बन में, कंसर है एक जगह का नाम जो बतरवा में है, तो कंसर के बन में मेरे वतन में है बर्फ़बारी। 2 दिन से जारी। मेरे वतन में 2 दिन से जारी है बर्फ़बारी, मतलब मेरी इस वादी में, ये मेरा वतन है। कोहो बयाबान हमवार मैदान, सहन गुलिस्तान बन और पेरिस्तान। मस्तूर यकसर मामूर यकसर, एक नूर यकसर काफूर यकसर। कोहो बयाबां, कोह का मतलब है पहाड़, बयाबां वीराना जंगल। कोह बयाबां पहाड़ और जंगल सब हम ये हमवार है मैदान। कोहो बयाबां हमवार मैदान, ये हमवार मैदान जो है मतलब प्लेन जो होते हैं ये मैदान, ये सहन गुलिस्तान बन और पेरिस्तान। सहन गुलिस्तान बन और पेरिस्तान। मस्तूर यकसर मामूर यकसर, एक नूर यकसर काफूर यकसर। मस्तूर का मतलब है छुपा हुआ, पेरिस्तान परियों के रहने की जगह। बयाबां आपको पता है वीराना या जंगल को बोलते हैं। सब जो ये बन और पेरिस्तान है मस्तूर छुपे हुए हैं। मस्तूर यकसर ये मतलब छुपे हुए हैं। मामूर यकसर ये जो आबाद है, भरा हुआ है, मामूर आबाद। एक नूर यकसर काफूर यकसर।
کافور ایک خوشبودار سفید مادہ جو بطور دوا استعمال ہوتا ہے. کافور کا مطلب ہے کافور، اسی کو بولتے ہیں. یہ سب ایک ساتھ کوہ بیاں ہموار میدان شام و سحر گم شمس و قمر گم. کوہ بیاں یہ ہموار میدان جو ہے، شام و سحر گم شمس و قمر گم. شمس و قمر سورج اور چاند. شمس و قمر کا مطلب ہے سورج اور چاند. شام و سحر، شام آپ کو پتہ ہے شام مطلب جب یہ آفتاب جو ہے سورج ڈوبتا ہے تو شام ہو جاتی ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے. اور سحر صبح کو بولتے ہیں. یہ سب گم ہے، سب خشک و تر گم دیوار و در گم. ہر ایک بشر گم سردی کے ڈر سے نکلے نہ گھر سے دن رات بھر سے. یہ سب سردی کے ڈر سے بیٹھے ہیں چھپ کے، گم ہو گئے ہیں جیسے چھپ کے بیٹھے ہیں. ہر ایک بشر گم، ہر ایک آدمی، بشر آدمی انسان، ہر ایک انسان گم ہے جیسے دیواروں کے اندر بیٹھے ہیں، نکلتے نہیں ہیں گھر سے. کس کے ڈر سے؟ سردی کے ڈر سے. دن رات برسے، دن رات برسے. کیا برسے؟ برف. شام و سحر گم شمس و قمر گم مزدور بے کس ہے سخت بے بس. شام و سحر گم شمس و قمر، مزدور بھی بے کس ہے اور سخت بے بس ہے. مزدور کیا ہے؟ یہ بے کس اور بے بس ہے. کیوں؟ برف باری کی وجہ سے. ہوتی نہیں بس بس ہو تو جائے جا کر کمائے کھائے کھلائے. اگر برف رکتی ہے تو یہ جائیں گے کمانے کے لیے اور وہاں سے لائیں گے کچھ کھانا وغیرہ اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے کچھ کما کے لائیں گے اور کھانا وغیرہ بھی لائیں گے اپنے ساتھ اور ان کو بھی کھلائے. کون؟ مزدور. مزدور بے کس ہے سخت بے بس. کم سن یہ لڑکے اٹھتے ہیں تڑکے. جو یہ کم سن بچے ہوتے ہیں یہ اٹھتے ہیں صبح سویرے تڑکے. مطلب بہت ہی سردی ہوتی ہے، جب تڑکا ہوتا ہے تو اس ٹائم اٹھتے ہیں. لڑکے جگڑ کے ہر ایک بولے، ہر ایک بولے پھینکو رے گولے پھینکو رے گولے. ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے ہیں، جگڑتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے ہیں اور بولتے ہیں برف کے گولے پھینکو رے گولے. ہمارے مطلب ایک دوسرے کو بولتے ہیں کہ پھینکو گولے، پھینکو برف کے گولے. جادو بیانی شیریں زبانی میری روانی رکتی نہیں ہے. تھمتے ہیں دریا جمتا ہے پانی میری روانی رکتی نہیں ہے. یہ جو جادو بیانی ہے جس میں جادو کی تاثیر ہو اس کو جادو بیان. ایسا بیان جس میں جادو کی جیسی تاثیر ہو، زیادہ متاثر کرنے والی مطلب بات یا تقریر. جادو بیانی شیریں زبانی، شیریں زبانی میٹھی گفتگو میٹھی بولی. میری مطلب یہ آپ کی مطلب یہ اللہ تعالیٰ کی یہ کرتے ہیں مطلب تعریف میں بولتا ہے شاعر کہ جادو بیانی شیریں زبانی میری روانی رکتی نہیں ہے. تو میری زبان جو ہے یہ آپ کی تعریف میں رکتی نہیں ہے. مطلب بہاؤ ہے اس کا اتنا کہ یہ رکتی نہیں ہے آپ کی تعریف کرتے کرتے. تھمتے ہیں دریا جمتا ہے پانی میری روانی رکتی نہیں ہے. یہ جو دریا ہے یہ بھی تھم جاتے ہیں، یہ بھی رک جاتے ہیں جب جمتا ہے پانی. جب یہ پانی جو ہوتا ہے دریاؤں میں یہ یک بستہ ہو جاتا ہے، یہ جم جاتا ہے تو یہ بھی آپ کی یہ اللہ کی شان ہے. کیا ہے؟ اللہ کی شان ہے، خدا کی شان ہے. یہ خدا کی خداوندی ہے جو اس طرح دریا رک جاتا ہے، جم جاتا ہے اور یہ پانی کا بہاؤ جو ہوتا ہے یہ مطلب تھم جاتا ہے. اور میری روانی جو ہے میری زبان کی جو میری مطلب آپ کی یہ میری شیریں زبانی جو ہے یہ آپ کی اس تعریف میں رکتی نہیں ہے، اس کا بہاؤ رکتا نہیں ہے. جس طرح دریا رک گیا ہے، یہ رک گیا ہے، یہ خدا کی خداوندی ہے، اس کی شان کردگاری ہے. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی تعریف میں بولتے ہیں شاید میری روانی رکتی نہیں ہے، لیکن میری جو یہ روانی ہے زبان کی روانی بہاؤ ہے یہ رکتی نہیں ہے. شکریہ.